अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। हुजूर, कुछ बुजुर्ग ऐसे भी दुनिया में आए हैं जिनके लिए मक्के में भी देखा गया, मदीने में भी देखा गया, खाना काबे में भी देखा गया, और वो अपने मुरीदों के साथ अपनी खानका में भी बैठे पाए। आखिर इसका राज क्या है? ऐसा कैसे? जी जी माशाल्लाह। देखिए ऐसा है कि ये बड़ी अहम बात है और ये बात इस पर बागौर फरमा लें। आखिर ये राज क्या है? जी हुजूर। जब कोई अल्लाह का बंदा बंदा जब तज़कियाए नफ्स कर लेता है जी और उसका नफ्स मुतमइन्ना हो जाता है, पाक हो जाता है, साफ़ व मुसफ़्फ़ा हो जाता है, ये लतीफ़ाए जो नफ्स है जब ये साफ़ और पाक हो जाता है, मुसफ़्फ़ा हो जाता है, तो इसी के लिए कहा गया कि क़द अफ़ला मन तज़क्का, कि तज़कियाए नफ्स कर लें। जब तज़कियाए नफ्स जब हो जाता है तो तज़कियाए नफ्स का मतलब समझ लें कि तज़किया होता क्या है। मतलब कि वो चार चीज़ों में डिवाइड है। जी ठीक है, अम्बारा है, लब्बामा है, इलामा है, ठीक है, इस तरह से मुतमइन्ना है। ये जब इसके जब चार हिस्से अलग अलग हो जाते हैं कि नफ्स अम्बारा निकल गया, मुलहमा निकल गया, इलामा निकल गया, ठीक है, और नफ्स मुतमइन्ना भी अलग अलग, इस तरह से जिसके चारों फंक्शन अलग अलग हो जाते हैं। तो इसकी ये कार फरमाई है कि अगर ऐसा वली, ऐसा अल्लाह का दोस्त, अगर जब वो पाक ही हो जाता है, साफ़ हो जाता है, मुसफ़्फ़ा हो जाता है, तो उसमें क्या होता है कि उसके फिर ये जाना आना जो है उसके लतीफ़ाए नफ्स की कार फरमाई है जी कि लतीफ़ाए नफ्स का एक हिस्सा, एक जुस्सा निकला तो मदीने पाक में पहुंच गया, तो उसकी भी शक्ल ऐसी ही होगी जैसे हज़रत की ज़ाहिरी शक्ल होती है। और एक जुस्सा उसका निकला, ठीक है, नफ्स का, और वो खाना काबे में भी पहुंच गया, वहाँ पर वो हज कर रहा है, तवाफ़ कर रहा है, ठीक है। और एक जुस्सा निकला मतलब हुजूर की खाना काबे से, मतलब हुजूर के रोज़े पर पहुँच गया जी। या कहिए कि एक जुस्सा निकला तो हज़रत गौसुल आज़म अब्दुल कादिर जिलानी की बारगाह में भी है जी। और एक आपका वहीं पर भी मौजूद है। तो यहाँ ये देखा गया है कि अब इस शक्ल में बुज़ुर्ग को देखा जा रहा है, ठीक है जी। इस शक्ल में उस बुज़ुर्गवार को देखा जा रहा है कि अब वहाँ से लोग कह रहे हैं कि भाई हज़रत तो यहाँ पर भी हैं, बेशक। और लोगों ने कहा कि नहीं, हमने हज़रत को तो खाना काबे में हज करते देखा है भाई हमारे साथ जी। और कुछ लोगों ने कहा कि हज़रत को तो हमने मदीने में भी देखा था, बेशक। और कुछ लोग कह रहे हैं कि हज़रत हमने तो सरकार को क्या नाम है बगदाद शरीफ में भी देखा था। अब जब बगदाद शरीफ में भी देखा जा रहा है और कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं, तो मुरीदीन कह रहे हैं उसके कि हमने तो हुजूर की, सरकार अपने पीर मुर्शिद की दावत तो हमने अपने उस दिन घर पे की थी, सरकार तो हमारे साथ खाना तनाउल फरमा रहे थे, घर पे खाना खा रहे थे हम सब लोग, सरकार तो यहाँ मौजूद है, खानका में मौजूद है। आप कह रहे हैं कि मक्का में है, वो कह रहा है जी मदीने में है। तो ये मक्का में होना ये भी लतीफ़ाए नफ्स की कार फरमाई होती है। ये उसके जुस्से हैं कि वो इधर उधर पहुँच जाएँ, मक्का पहुँच जाए, मदीना पहुँच जाए, हुजूर के रोज़े पर भी पहुँच जाता है और हुजूर की से मुलाकात भी कर सकता है। अगर नफ्सैन मुतमइन्ना वाला बंदा है, नफ्स मुतमइन्ना हो गया है, तो वो ऐसा शख्स कि रिसालत माब मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो आपके जो नफ्स के जो जुस्से हैं वो भी हुजूर की शक्ल इख्तियार करते हैं और वो हुजूर के लतीफ़ाए नफ्स से मुलाकात करता है, जैसे कि मैं हुजूर से ही कर रहा हूँ और हुजूर ही है, वो भी हुजूर का एक हिस्सा है। तो लतीफ़ाए नफ्स की ज़ियारत होना तो हुजूर की ही ज़ियारत है और हुजूर की शक्ल इख्तियार करते हैं। इसी तरह हुजूर जब दुनिया इस नासूत में, आलम नासूत में जब किसी से मुलाकात करते हैं तो फिर वो जो है आका अलैहिस्सलाम के जो लतीफ़ाए नफ्स के जो जुस्से हैं
اس کے ذریعے سے وہ بیداری میں بھی کرتا ہے اور عالم رویا میں بھی کرتا ہے، مطلب خواب کی حالت میں بھی کرتا ہے۔ تو زیارت مجتبی آقا علیہ السلام کے نفس کے طور پر بھی ہوتی ہے۔ اچھا، تو یہ بھی دیکھا گیا ہے۔ تو اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو اپنے لطیفہ قلب کو بیدار کر لیتے ہیں، تو ایک حضور کی جو محفل ہے، وہ جو مجلس ہوتی ہے وہ عالم ملکوت میں ہوتی ہے، تو لطیفہ قلب نکل کر کے جو اس کی روح ہے لطیفہ قلب کی، وہ نکل کے پرواز کرتی ہے آقا علیہ وہاں پہ کیا نام ہے عالم ملکوت میں، تو وہاں حضور کو پاتا ہے اور حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے اور حضور کی وہاں بھی حضور سے سیریاب ہوتا ہے۔ اچھا، کچھ لوگ یہ تو حضور کے یہ کہیے کہ آقا علیہ السلام کے وہاں پر جو زیارت ہو رہی ہے لطیفہ قلب کی ہے، وہاں حضور کی روح کی زیارت نہیں ہے، ابھی یہ بہت نیچے درجے میں ہے، ابھی وہاں تک حضور کی ذات تک نہیں پہنچا، ابھی تو حضور کے لطیفہ قلب تک ہی پہنچا، دنیا میں رہا تو حضور کے جو باطنی جو لطائف ہیں، مطلب لطائف کہہ رہا ہوں مطلب جسے ہیں نفس کے، یہ ان سے ملاقات کرتا ہے، تب بھی حضور کو ایسی ملاقات ہوتی ہے جیسے آپ اور ہم آپ لوگ بیٹھے ہیں اور ملاقات ہم لوگ کر رہے ہیں، اس طرح سے بھی۔ اچھا، اس میں ایسے ولی کامل جو ہوتے ہیں وہ اس طرح سے حضور کی محفل میں اس عالم ناسوت میں بھی حضور ملاقات ایک میٹنگ اپنی کرتے ہیں، جو اولیاء یا اللہ کو جو اختیار دیے تمہیں وہاں یہ کام کرنا ہے تمہیں وہاں، تو حضور ان کو اختیار دیتے ہیں، اور وہ بڑے بڑے غوث ہوتے ہیں اپنے وقت کے، اور غوثوں کے اختیار میں دیا جاتا ہے کہ تمہیں وہاں یہ انتظام کرنا ہے، تمہیں وہاں یہ کام کرنا ہے، تو حضور کیونکہ یہ ڈیوٹیاں بھی حضور بھی لگاتے ہیں۔ اچھا، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی روح بیدار ہو جاتی ہے، لطیفہ روح بیدار ہو جاتی ہے، اور یہ نور سے معمور ہو کر کے جب یہ بیدار ہو جاتی ہے تو یہ عالم، اس کا مقام ہے عالم جبروتی ہو جاتی ہے، تو وہاں حضور کا وہ عالم وحدت ہے، وہاں عالم وحدت وہاں تک کی یہ پرواز کرتی ہے، تو وہ حضور کی روح سے بھی ملاقات ہو جاتی ہے، مطلب حضور کی ذات سے ملاقات ہو جاتی ہے، تو یہ حضور کی ذات تک بھی پہنچ جاتے ہیں۔ ایسے ہی یہاں پر لوگوں میں، ہم لوگوں میں، عام لوگوں میں بھی اختلافات رہے ہیں کہ کسی آدمی کا صرف نفس ہی پاک ہوا ہے، کوئی نفس کی پاکی سے بھی آگے نکل گیا، کسی کو نفس کی پاکی ہو گئی، چلو بہت اچھی بات ہے، یہ بھی ایک مومن کی شان ہے۔ اس سے آگے نکلا تو وہ فقیری میں قدم رکھا، اس نے وہ کیا قدم رکھا اس نے کہ اس کا لطیفہ قلب بیدار ہوا، تو اس کی پرواز عالم ملکوت میں ہو گئی، یا ملائکہ فرشتے رہتے ہیں، تو وہ اگر وہاں کی بات کرے گا تو نیچے والا جو مومن ہے درجے کا وہ اس سے بحث کرے گا، یار ایسا ہوتا ہی نہیں ہے، میں نے تو حضور یہیں ملاقات ہوتی ہے، وہاں کیسے ہو جائے گی؟ اب وہ کہے گا نہیں بھیا میں نے وہاں بھی دیکھا ہے، تو یہ اختلاف پیدا ہوا ہے۔ اچھا، کچھ لوگ ایسے ہیں جو ان سے بھی آگے نکل گئے، آگے بڑھ گئے، تو حضور کی ذات تک پہنچے، ہاں، تو عالم وحدت میں پہنچے، حضور کے مقام تک آقا علیہ السلام کی محبت میں وہ اس مقام پر بھی پہنچ گئے۔ جب وہاں پہنچے تو حضور کی ذات سے ملاقات ہوئی، تو ان کو جو ذات کا فیض ہوا، اور جو عالم ملکوت جب حضور کی لطیفہ قلب تک پہنچے تو حضور کے قلب کا فیض ہوا، اور جو حضور کی ذات تک پہنچ گئے روح تک تو حضور کی روح کا فیض ہوا ان لوگوں کو۔ تو یہ اس طرح سے یہ بھی ہے، تو جو لوگ حضور کی ذات تک پہنچ جاتے ہیں، اور جو حضور کی جن کو لطیفہ قلب کے جو جسوں سے ملاقات ہوتی ہے، تو وہ ذات کے نہیں ہوتے، حضور کے قلب کے جسے ہیں، ٹھیک ہے، وہاں ملاقات ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ان کی شان اور وہ اور بلند ہے، وہ اور اس کے لیے قلب کا علم عطا کیا جاتا ہے۔ تو حضور نے بھی اس پر کہا ہے العلم علمان فذلک فی القلب علم النافع، کہ اے لوگو تم علم نافع حاصل کرو، قلب والا علم حاصل کرو، ٹھیک ہے، تو یہ بھی بڑی اہم چیز ہے۔ تو میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگارہ حضور نبی اکرم سرور کونین شافع محشر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے وسیلے سے پروردگارہ ہم سب کو ذکر و اشغال کرنے کی توفیق عطا فرما، آقا علیہ السلام سے ہم سب کو محبت کرنے کی توفیق عطا فرما پروردگارہ، اور تمام عالم کے مسلمانوں کی جان مال ایمان عزت آبرو کی حفاظت فرما، تمام عالم انسانیت پر اپنا فضل اور اپنا کرم فرما، رب قدیر مسجد مدرسے خانقاہوں کی حفاظت فرما، تمام علماء اکرام کی جان مال ایمان عزت و آبرو کی حفاظت فرما، جو بھی ہم سے جانے انجانے میں خطائیں لرزشیں ہوئی ہیں پروردگارہ سرکار دو عالم کی نالین کے صدقے اور مولا حسین علیہ السلام کے صدقے تبسل سے پنجتن پاک کے صدقے میں
مولا ہماری خطاؤں کو درگزر فرما۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔